हेलो एंड वेलकम टू बलूचिस्तान न्यूज़ एक्सक्लूसिव। मैं हूं डॉक्टर अमजद अयूब मिर्ज़ा। जैसा कि आपने थंबनेल पे देख लिया है, डॉक्टर महारंग बलोच के बारे में ये वीडियो है, जिन्होंने एक ख़त लिखा है, बल्कि एक मज़मून लिखा है टाइम्स मैगज़ीन के लिए, जिन्होंने माजी में डॉक्टर महारंग बलोच को दुनिया की 100 सबसे ज़्यादा बाअसर शख्सियतों में शुमार किया था और टाइम्स मैगज़ीन के फ्रंट पेज पे उनका फ़ोटो भी लगाया था। इस वक्त 2.5 महीने से डॉक्टर महारंग बलोच जो है वो गिरफ़्तार हैं और हुदा जेल में कैद हैं अपनी साथियों के साथ। उन्होंने जो ख़त लिखा है, मैंने समझा कि वो ज़रूरी है कि उसको पढ़ के आप लोगों तक पहुँचाऊँ। ये जो खुसूसी मज़मून टाइम मैगज़ीन के लिए हमारी महारंग बलोच साहिबा ने लिखा है, इसका जो ऊपर टाइटल है वो ये है कि ये जेल सिर्फ एक इमारत नहीं बल्कि मेरे वालिद की यादों का बोझ है। ये मज़मून 10 जून को शाया हुआ है और इस मज़मून में डॉक्टर महारंग बलोच ने लिखा है कि मुझे 2 माह से ज़्यादा अरसा हो चुका है कि मैं कोयटा की खुद जेल में कैद हूँ। ये वही जगह है जहाँ मेरे वालिद को तकरीबन 2 दहाइयों पहले, यानी तकरीबन 20 साल पहले कैद किया गया था, सिर्फ इस जुर्म में कि वो बलूचिस्तान के अवाम के हकूक़ की बात करते थे। डॉक्टर महारंग बलोच साहिबा ने अपने मज़मून में लिखा है कि गिरफ्तारी के बाद रियासती सिक्योरिटी इदारों ने मुझे तोड़ने के लिए हर हरबा इस्तेमाल किया। मुझे एक मुआहदा पेश किया गया कि अगर मैंने खामोशी इख्तियार कर ली, सियासी सरगर्मियों से मैं बाज आ जाऊं तो मुझे रिहा कर दिया जाएगा। मैंने इनकार कर दिया। आज तक रियासत मेरे खिलाफ किसी किस्म की तशद्दुद या जुर्म में मुलव्वस होने का कोई सबूत पेश नहीं कर सकी। उनके पास वाहिद सबूत वो प्रेस कॉन्फ्रेंस है जो मैंने अपनी गिरफ्तारी से चंद रोज़ कबल की थी। डॉक्टर महारंग बलोच ने कहा कि ये प्रेस कॉन्फ्रेंस उस वक्त की जब मुसल्लह अफराद ने एक ट्रेन को अगवा किया और 300 के करीब मुसाफिरों को कई घंटों तक यरगमाल बनाए रखा। ये वाक़या बलूचिस्तान में पेश आया और इसकी जिम्मेदारी एक मुसल्लह तंजीम ने कबूल की। डॉक्टर महारंग बलोच ने मजीद वाज़ेह करते हुए लिखा है कि मेरी प्रेस कॉन्फ्रेंस में गुफ्तगू का मकसद इन हमला आवरों की हमायत नहीं था। हमारी तहरीक बलोच यकजहती कमेटी ने हमेशा तशद्दुद की मज़म्मत की है। मेरा मकसद ये वाज़ेह करना था कि रियासत के ख़िलाफ़ मुसल्लह मज़ाहमत करने वालों और पुरअमन एहतजाज करने वालों में फ़र्क है। उन्होंने बताया कि ये एक अहम फ़र्क है जिसे रियासत जानबूझकर मिटाने की कोशिशें करती है। पाकिस्तान में जो भी बलोच अवाम के हकूक़ की बात करता है, इसे दहशतगर्द करार दिया जाता है। ऐसे लोगों को गिरफ्तार करके जबरी तौर पर लापता कर दिया जाता है। अगर वो दोबारा नजर आए तो अक्सर उनकी लाशें ही सामने आती हैं। जैसे हालिया ट्रेन हमले के बाद कोयटा के सिविल अस्पताल में 24 से ज़ायद लाशें लाई गईं। इनमें से 13 को बगैर शनाख्त के रातों रात एक कब्रिस्तान में दफनाया गया। डॉक्टर महारंग बलोच ने लिखा कि जाफर एक्सप्रेस पर हमले में मुलव्वस मुसल्लह तंजीम ने अपने 12 मारे जाने वाले अरकान की शनाख्त बमैत तस्वीर जारी की थी, तो इसके अलावा जो बाकी लाशें थीं उनकी शनाख्त क्यों नहीं हुई। हमें शुबा था कि इनमें वो अफराद शामिल हैं जो पहले ही जबरी तौर पर लापता किए जा चुके हैं। डॉक्टर महारंग बलोच के मुताबिक हमने फ़कत इन लाशों के DNA टेस्ट का मुतालबा किया क्योंकि बलूचिस्तान में रियासती इदारों के हाथों जबरी तौर पर लापता अफराद के लवाहिकीन को खदशा था कि उनके लापता प्यारे इन्हीं में शामिल हो सकते हैं। इस बुनियाद पर मुझे कैद किया गया कि मैंने पुरअमन एहतजाज और मुसल्लह मज़ाहमत में फ़र्क करने की जुर्रत की। महारंग बलोच के मुताबिक उनका काम पहले ही दुनिया की तवज्जो हासिल कर चुका है। मई 2024 में नॉर्वे गई, जहां पेन नॉर्वे और वर्ल्ड एक्सप्रेशन फोरम ने मुझे मदऊ किया था। वहां मुझे पाकिस्तानी सफारतखाने से वाबस्ता अफराद ने हरासा करने की कोशिश की, लेकिन नॉर्वेजियन सिक्योरिटी इदारे ने बरवक्त मदाखलत की। वतन वापसी पर मुझ पर गद्दारी के मुकदमात कायम कर दिए गए, जैसे मैं नॉर्वे नहीं बल्कि दाइश के कैंप से वापस आई हूँ। डॉक्टर महारंग बलोच ने मज़ीद लिखा कि अक्टूबर में मुझे जब टाइम मैगज़ीन टाइम 100 नेक्स्ट फहरिस्त में शामिल किया गया
تو ریاست کی ناراضگی میں مزید شدت آ گئی۔ مجھے مغربی ایجنٹ، دوسری ملالہ اور بیرونی طاقتوں کا اعلی کار کہا جانے لگا۔ میری نگرانی بڑھا دی گئی اور مجھے 4 شیڈول کی فہرست میں شامل کر دیا گیا، جس میں شامل افراد پر سفری پابندیاں عائد ہوتی ہیں۔ وہ لکھتی ہیں کہ میں آج یہ سب کچھ سیکھ رہی ہوں کہ پرامن جدوجہد کی قیمت ہوتی ہے۔ بلوچستان ایک ایسا خطہ ہے جسے معلوماتی طور پر دنیا سے کاٹ دیا گیا ہے۔ یہاں جو صحافی ظلم اور ستم پر آواز اٹھاتے ہیں، انہیں قتل، اغوا یا جلا وطن کر دیا جاتا ہے۔ بلوچستان یونین آف جرنلسٹ کے مطابق 2000 سے اب تک 40 سے زائد صحافی قتل کیے جا چکے ہیں۔ غیر ملکی میڈیا کو بلوچستان تک رسائی حاصل نہیں ہے۔ ایسے ماحول میں ایک عورت کا پرامن تحریک کی قیادت کرنا ریاست کو قبول نہیں۔ جب مجھے BBC کی 100 خواتین کی فہرست میں شامل کیا گیا اور امن کے نوبل انعام کے لیے نامزد کیا گیا تو ریاستی سختی میں اضافہ ہو گیا۔ میری زندگی کو لاحق خطرات بڑھا دیے گئے۔ ملاقات کے دوران میری بہن نے مجھے بتایا کہ داعش خراسان نے 100 صفحات پر مشتمل ایک کتابچہ اردو زبان میں جاری کیا ہے، جس میں مجھے مغربی ایجنٹ قرار دیا گیا ہے، صرف اس بنیاد پر کہ مجھے ٹائم میگزین نے اعزاز دیا اور میں ناروے گئی۔ ڈاکٹر مہارنگ بلوچ نے اپنے مضمون میں مزید لکھا کہ میرے ساتھ بلوچ یکجہتی کمیٹی کے دیگر رہنما بھی قید میں ہیں، جن میں صبغت اللہ شاہ، بے برگ زہری جو جسمانی طور پر معذور ہیں، گلزادی اور بیبو شامل ہیں۔ میں انہیں کہتی ہوں کہ ہم وہ پہلے لوگ نہیں جو امن، انصاف اور حقوق کی بات پر قید کیے گئے۔ نیلسن مانڈیلا سے لے کر نرگس محمدی تک ہم ان ہی کے نقش قدم پر چل رہے ہیں۔ ہم ان کی جرأت اور حوصلے سے طاقت لیتے ہیں۔ مہارنگ بلوچ کہتی ہیں کہ ہماری تحریک پرامن ہے۔ ہم جبری گمشدگیوں، ماورائے عدالت قتل، لوگوں کی زبردستی نقل مکانی اور بنیادی انسانی حقوق کی پامالی کے خلاف آواز بلند کرتے ہیں۔ ہم ریکوڈک اور سینڈک جیسے قیمتی پروجیکٹس کے اصل وارث ہیں، مگر ان کے منافع سے ہمیں کوئی فائدہ نہیں پہنچتا۔ گوادر جو سی پیک کا گیٹ وے ہے، اس کا کنٹرول بھی ہم سے چھینا جا چکا ہے، لیکن اس کے باوجود بلوچستان کی 70% آبادی غربت کی لکیر سے نیچے زندگی گزار رہی ہے۔ اپنے مضمون میں ڈاکٹر مہارنگ بلوچ نے لکھا کہ ریاست ہمیں دہشت گرد کہتی ہے، مگر حقیقت یہ ہے کہ ہم پرامن ہیں۔ ریاست خود طاقت اور اسلحہ سے لیس ہے، جو ہماری آواز دبانے کے لیے طاقت کا بے دریغ استعمال کرتی ہے۔ جو کچھ بلوچستان کے ساتھ ہو رہا ہے، اب وہی روش پاکستان کے دیگر حصوں میں بھی دیکھی جا رہی ہے۔ عمران خان اور ان کی پارٹی پر آج وہی الزامات لگ رہے ہیں۔ وہ بھی جیل میں ہیں، کیا وہ بھی دہشت گرد ہیں؟ ڈاکٹر مہارنگ بلوچ نے سوال کیا، اگر ریاستی ادارے واقعی اتنے اہل ہیں جتنا وہ خود کو ظاہر کرتے ہیں، تو وہ آج تک میرے خلاف ایک بھی ٹھوس ثبوت کیوں نہیں لا سکے؟ وہ ایک منصفانہ اور شفاف مقدمہ کیوں نہیں چلاتے؟ اس لیے کہ یہ قانون کا نہیں بلکہ خوف کا معاملہ ہے۔ انہیں سچ سے خوف ہے۔ ڈاکٹر مہارنگ بلوچ نے اپنی یادداشت کے حوالے سے لکھتے ہوئے لکھا کہ یہ جیل صرف ایک عمارت نہیں بلکہ میرے والد کی یادوں کا بوجھ ہے۔ میں نے اپنا بچپن کھلونوں کے ساتھ نہیں بلکہ اپنے والد کے پوسٹرز کے ساتھ گزارا، جو اغوا ہو کر لاپتہ کر دیے گئے تھے، اور جب میں بالغ ہوئی تو مجھے ان کی لاش ملی جو گولیوں سے چھلنی اور تشدد زدہ تھی۔ یہ صرف میری کہانی نہیں، ہر بلوچ بچے کی کہانی ہے۔ وہ لکھتی ہیں کہ ہم وہ نسل ہیں جو ریاستی جبر کے سائے میں پروان چڑھی۔ ہم نے عہد کیا ہے کہ ہمارے بعد کوئی ایسا بچہ بچپن نہ گزارے۔ ہم جانتے ہیں کہ ریاست طاقتور ہے، وہ میڈیا، عدلیہ، پارلیمان اور قانون کے تمام ادارے کنٹرول کرتی ہے۔ وہ پراکسی گروپوں اور مسلح ملیشیا چلاتی ہے۔ ہماری قید دراصل بیانیے کی جنگ کا حصہ ہے۔
ہم پرامن مزاحمت کی علامت ہیں۔ اپنی تحریر کے اختتام پر وہ لکھتی ہیں، انصاف کے لیے آواز اٹھانا جرم نہیں، ریاستی ظلم کے خلاف بولنا غداری نہیں، اور حقوق کا مطالبہ کرنا دہشت گردی نہیں۔ تو یہ ان کا خط جو ہے ٹائم میگزین میں 10 جون 2025 کو شائع ہوا ہے، اور بلوچ قوم کو تو فخر ہونا چاہیے اس بات پہ۔ ٹھیک ہے، کچھ لوگ سمجھتے ہیں کہ مسلح جدوجہد کا راستہ ہونا چاہیے، کچھ کہتے ہیں کہ نہیں، پرامن سیاسی جدوجہد کے ذریعے ہمیں اپنے حقوق کے لیے جدوجہد کرنی چاہیے۔ وہ اس وقت ہمارا موضوع بحث نہیں ہے، لیکن بلوچ قوم کو مجموعی طور پر اس بات پر فخر ہونا چاہیے کہ بلوچستان کی ایک بیٹی جو ہے آج وہ پوری دنیا میں امن، انصاف اور دہشت گردی کے خلاف جنگ کی علامت بن چکی ہے۔ آج کا شو دیکھنے کا بہت شکریہ، ملتے ہیں اگلے شو میں، اس وقت تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے۔